Audio Jungle. خيال يكد جولد ملال دا جبر خالقا دا اوخ کیاو دا وینے راتو لک پڑھ چنار محکمہ سوشل ویلفیئر کے رحمت للعالمین سکالرشپ کے تحت 123 معذور اسپیشل طلبہ و طلبات میں 50,000 کے چیک تقسیم کی گئی. پڑھ چنار میں ضلع کرم کے 123 طلبہ و طلبات میں محکمہ سوشل ویلفیئر زکوٰۃ و عشر کی جانب سے پی کس 50,000 روپے کے رحمت للعالمین اسکالرشپ کے چیک تقسیم کی گئی. جن میں پہلے جماعت سے لے کر 12ویں جماعت تک کے طلباء و طلبات شامل تھے. اس موقع پر منعقدہ تقریب میں ان اسپیشل طلباء و طلبات سمیت سیاسی و سماجی کارکنان، بلدیاتی نمائندوں، محکمہ تعلیم کے افسران سمیت ممبر صوبائی اسمبلی سید اقبال میاں بھی شریک ہوئے. اس موقع پر مقررین نے کہا کہ اس سے پہلے قبائلی علاقوں میں کبھی بھی ان اسپیشل افراد میں اس طرح کی امداد وظائف تقسیم نہیں ہوئی تھی جو پی ٹی آئی کی حکومت میں ہو رہی ہے. ایم پی اے سید اقبال میاں نے کہا کہ یہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی غریب دوست پالیسیوں کی تسلسل ہے. اہل علاقہ نے خیبر پختونخوا صوبائی حکومت کی جانب سے معاشرے کے اسپیشل افراد کی امداد کو سراہا اور ساتھ ہی مطالبہ کیا کہ اس پروگرام کو جاری رکھا جائے تاکہ دیگر معذور طلباء و طلبات بھی مستفید ہو سکے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ حسین بنگس، ڈسٹرکٹ کرم، پڑھ چنار. آڈیو جنگل.